सारी चीजों को सामने रखते हुए अगर खामोशी के
اور کلکتہ کے جلسوں میں ہی نہیں پوری دنیا کے جلسوں میں لگتا ہے بستی بستی تناظر میں قطع سن لیجیے آپ کہ خلوص دل سے میرے رہنما نے گاڑا ہے سبحان اللہ خلوص دل سے میرے رہنما نے گاڑا ہے فصیل دل پہ میرے مقتدا نے گاڑا ہے مجھے یقین ہے کسی سے اکھڑ نہیں سکتا رضا کا جھنڈا ہے اختر رضا نے گاڑا ہے مجھے یقین ہے کسی سے حالت بڑی شاد ہو سرکار تاج الشریعہ کے نام کی برکت سبحان اللہ پھر سے پڑھ دیا جائے گا میں اگر بار بار شعر پڑھوں گا پھر سے تو حضرت کو بھی تو چار شعر سنانا ہے سن لیجیے آپ کی خواہش ہے تو سن لیجیے فصیل دل پہ میرے رہنما نے گاڑا ہے خلوص دل سے میرے مقتدا نے گاڑا ہے مجھے یقین ہے کسی سے اکھڑ نہیں سکتا رضا کا جھنڈا ہے اختر رضا نے گاڑا ہے بارش رحمت میں تھے وہ بارش رحمت میں ہیں غم نہیں ہے وہ بڑے آرام سے تربت میں ہیں پھوٹنے والی نگاہوں کو خبر کر دیجیے 20 جولائی سے ہی اختر رضا جنت میں کیجیے میرے بھائی آواز کم کر دیجیے آواز کم کر کے چلائیے آواز کم کر کے بھی تم لوگ پروگرام چلا سکتے ہیں علامہ حلیم حاسب صاحب قبلہ نے فرمایا کہ قانون پہ عمل کرنا ضروری ہے ظاہر ہے جو زاویہ ہے جو نظریات ہیں اور جو صورت حال ہے اس کے مطابق ہمیں قدم قدم پر محتاط طریقے سے آگے بڑھنا ہے تاکہ ہر طرح سے ہم خوش اسلوبی کے ساتھ پروگرام کو آگے بڑھا سکیں دو شیر سرکار غریب نواز کی بارگاہ میں کہ بادشاہوں کی طرح اور نہ وزیروں کی طرح درویش تھے آئے یہاں پیروں کی طرح ارے راج محلوں میں کہاں ڈھونڈ رہے ہو ہم کو ہم تو اجمیر میں رہتے ہیں فقیروں کی طرح حضرات ایسے خوبصورت ماحول میں جبکہ آپ حضرات مکمل طور سے بیداری کی نئی لہر لے کر بیتابی کا مظاہرہ کر رہے ہیں کچھوچا کی با سر مخدوم کچھوچا کی بارگاہ کا قلندر اور کچھوچا شریف سے اپنی زندگی کی سمت سفر کا تعین کرنے والا وہ خوبصورت لب و لہجے والا شاید ثنا خان اور مداح رسول جسے دنیا حضرت سہراب قادری کہتی ہے اگر کچھوچا کا لوبان گھر میں جل جائے اللہ بولیے اگر کچھ
چوچھا کا دوگان گھر میں جل جائے تو خوشبو آج بھی بھینی ضرور نکلے گی، اگر نمازی ہو بابا فرید کے جیسا تو پھر مسلے سے چینی ضرور نکلے گی، مسلے سے چینی ضرور نکلے گی، اور محمد کی غلامی کا نشہ کچھ اور ہوتا ہے۔ اس طرح سبحان اللہ بولیے، محمد کی غلامی کا نشہ کچھ اور ہوتا ہے، شراب معرفت کا ذائقہ کچھ اور ہوتا ہے۔ شہنشاہی کو ٹھوکر مار کر مخدوم سمنا نے پتا ڈالا فقیری کا مزہ کچھ اور ہوتا ہے۔ میں شاعر ہندوستان ثنا خان رسول معظم حضرت سہراب رضا قادری دیوریا کو آپ کی بارگاہ محبت تک پہنچا رہا ہوں، نعرہ تکبیر و رسالت کی خوبصورت آواز کے ساتھ، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا اللہ۔ بالکل پرتپاق لہجے میں استقبال کیجئے، چونکہ آپ کو بستی بستی کریا کریا تاجو شریا تاجو شریا بھی کہنا ہے، سبحان اللہ، اور یہ انقلابی شہر ہے۔ نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا اللہ، مسلک اعلی حضرت زندہ باد، فیضان خواجہ غریب نواز زندہ باد، بستی بستی کریا کریا تاجو سریا تاجو سریا۔ اتنی دھیمی آواز میں کہیں نہیں بستی بستی کریا کریا کا جواب دیا جاتا ہے، بستی بستی کریا کریا سند غلامی کی یہ اور قادری بن جا، طفیل خواجہ اجمیر جنتی بن جا، حسد کی آگ میں جلنے سے فائدہ کیا ہے، رضا کا تھام لے دامن بریلوی۔